अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या हाल आप लोगों के? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। नहमदुहू व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ऑनलाइन क्वेश्चन है कि हमारे अंदर तो फ़ज़ाए बदर हो लेकिन हमारे बाहर के माहौल में कोई ऐसी चीज ना हो और हम उसको चेंज करने की भी कोशिश इसलिए ना करें कि मसलहत पसंदी का नाम दे उसको, तो फिर ये किस जगह स्टैंड करती है ये चीज हमारी? असल में ऐसा नहीं होता कि एक सच्चा दावत देने वाला, अल्लाह से ताल्लुक रखने वाला अपने माहौल में मौजूद हो और वो अल्लाह की तरफ ना बुलाए। हाँ, ये जरूर होता है कि बुलाने पर कोई रिजल्ट ना आए तो ना आए, जिसने बुलाया उसको अजर तो मिलेगा। नहीं चेंज आती, पूरा माहौल जमूद का शिकार है, भले से होता रहे, कोई हरज नहीं। लेकिन मोमिन का किरदार तो अपनी जगह पर सब्त हो गया ना, तारीख तो रकम हो गई, उसकी तरफ से तो जो कुछ है वो लिखा गया अल्लाह के यहाँ, वो तो सुरखरू हो गया। भले से माहौल में चेंज ना आए, क्योंकि माहौल की चेंज हमारे चाहने से नहीं आनी। इन्नका ला तहदी मन अहबब, आप उसकी रहनुमाई नहीं कर सकते जिससे आप मोहब्बत रखते हैं। आप ना लोगों के दिल बदल सकते हो, ना माहौल में तब्दीली पैदा कर सकते। कोशिश करना इंसान की जिम्मेदारी है। पूछ गिछ भी इसी कोशिश की होगी। रब ने यही फरमाया, अलैसा लिल इंसानि इल्ला मा सअ, कि इंसान के लिए वही कुछ है जिसके लिए वो कोशिश करता है। नफ्से मुतमइन्ना के तकाजे और नफ्से अमारा के तकाजे, तो समटाइम ऐसा होता है कि आप तकवा की रवश पे चलते चलते एकदम से कोई ब्रेक आता है और आप नफ्से अमारा या लवामा तक चले जाते हैं। कोई बुराई करते हैं, फिर आपका नफ्स मुलामत भी करता है, आप तौबा भी करते हैं, फिर वहां चले जाते हैं। लेकिन फिर ये तो सर्कल चलता ही रहता है। बात यह है कि आप ये जरूर देखेंगे ब्रेक क्यों आया। इस वक्त आप नेट पे ऑनलाइन प्रोग्राम दे रही हैं, आप ये देखिए कि जिस वक्त ब्रेक आता है फिर आप क्या करती हैं? फौरन कॉन्शियस होती हैं। फिर उस यानी जो डिस्कनेक्ट होता है सिलसिला अगर कभी, तो उसके लिए कोई इकदाम करती हैं। तो बस यही जिंदगी की बात भी है कि जहां पर आप डिस्कनेक्ट हो जाएं रब से, तो आप फौरन रब की तरफ रुजू कर लें, तौबा कर लें। अपनी गफलत पर तो फौरी तौर पर तौबा करने की जरूरत है। एक लम्हे की गफलत इंसान को 100 साल पीछे ले जाती है। कहा था शेख सादी ने कि एक लहजा अगर आप गाफिल हो गए, 100 साल अपनी मंजिल से पीछे रह जाएंगे। ये हकीकत है कि गफलत जो है इंसान को बहुत दूर ले जाती है। तो गफलत जब कभी भी हो, अल्लाह से माफी मांगने की जरूरत है। मैडम, ये बिल्कुल ऐसा ही मामला नहीं वो जैसे एक चींटी ऊपर चढ़ती है और फिर गिर जाती है और फिर ऊपर चढ़ती है और फिर गिर जाती है। लेकिन ये कि हर दफा का चढ़ना जो है अल्लाह के यहाँ तो रकम हो गया, उसका किरदार तो लिखा गया कि इसने सारी जिंदगी अल्लाह की तरफ जाने की कोशिश की है। बेशक ये बहुत आगे नहीं जा पाया, लेकिन उसकी कोशिश का उसे अजर मिलेगा, और कोशिशों को अल्लाह रहेगा नहीं जाने देता। अभी हमने देखा है ना कि मुहासबा और फिर उसके साथ अपना मुजाहिदा और मुराकबा जरूर करना चाहिए। तो उसमें ये होता है कि बाद औक़ात मुहासबा करना शुरू कर देते हैं, ऐसा गिल्टी फील होता है ना कि वो प्रोसीजर बहुत देर तक रहता है, यानी वो फेज से बाहर नहीं निकला जाता। जैसे मुहासबा करने पे फौरन साथ साथ तौबा नहीं होती। मुहासबा इंसान को अकेले नहीं करना चाहिए, फौरन साथ साथ इस्तिग़फ़ार का सिलसिला जारी। इस्तिग़फ़ार तो यूं है जैसे सांस है ना, सांस चल रहा है तो इस्तिग़फ़ार भी चल रही है, यानी अल्लाह से माफी बहुत मांगनी चाहिए, इससे गिल्ट नहीं होता। अगर माफी का सिलसिला भी साथ साथ हो और ये साथ जहन में हो कि अच्छा ये मैंने क्यों किया था, तो मुहासबा तो जारी रहेगा। जाहिर है उसका फायदा है कि उसकी वजह से आइंदा जितना आप सवाल करेंगे अपने आप से, उतना ही आइंदा करना मुश्किल हो जाएगा। कि इंसान फिर तकलीफ फील करता है कि बार बार मैं अपने आप को क्या जवाब दूं, तो वो जरूरी है। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि जिस टाइम तो गलती की होती है उस टाइम तो निदामत भी होती है, तो इस्तिग़फ़ार भी होती है, लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरता है गलती याद रहती है लेकिन निदामत वैसे नहीं रहती, और फिर इस्तिग़फ़ार भी सच्चे दिल से नहीं होती। मसलन किस तरह से? कि जैसे भी कोई है मुझसे था कि एक दो झूठ जिससे बोले, मुझे वो झूठ याद है, और उस टाइम जो नदामत हुई थी वो अब उस तरह, यानी कि नदामत नहीं है और इस्तिग़फ़ार भी उस तरह की नहीं जिस तरह उस टाइम की थी। असल में
कैफियत इंसान की एक जैसी नहीं रहती. जिस वक्त चोट लगती है, ताजा ताजा जो चोट होती है उसके असरात फर्क होते हैं, और अगर फितरी एतबार से भी देखें बाद में चोट के वैसे असरात नहीं रहते, ग्रेजुअली हीलिंग हो जाती है. फिर कोई मौका आएगा जब आपको बहुत ज्यादा एहसास होगा. यानी अभी मुमकिन है कि इतना एहसास ना हो, लेकिन किसी और मौके पर आपको मुमकिन है कि शिद्दत के साथ फिर याद आ जाए, उतनी ही शिद्दत के साथ आप उसको फील करें और फिर अल्लाह से माफी मांगे. जब तक दावत का काम नहीं कर देती तो मुझे आखिरत के हवाले से अपनी जात और अपने घर वालों की फिक्र ज्यादा रहती थी, लेकिन जब से दावत का काम कर रही हूँ घर वालों की तरफ से ध्यान कम हो रहा है. मुझे नहीं मालूम कि ऐसा क्यों होता है, प्लीज आप बता दें, जज़ाकल्लाह. ज्यादा गौर फिक्र करने का मौका जब नहीं मिलता ना तो उसमें फिर एक इंसान ज्यादा फिक्रमंद नहीं होता अपने घर वालों की वजह से. और फिर ये भी है कि एक इंसान यानी अल्लाह की किताब से ताल्लुक उसका थोड़ा कम होता है, तो उसकी वजह से भी एहसास में कमी आ जाती, जिक्र में कमी से और आखिरत की जवाबदही के एहसास में कमी से. अभी आज हम आपस में डिसाइड कर रहे थे कि साइलेंस पीरियड होगा ना, तो आप गौर फिक्र करें कि खास तौर पर अपनी आखिरत के हवाले से और अल्लाह की ज़ात के ताल्लुक के हवाले से और इसी तरह अपने अमाल के हवाले से तो मुहासबा करने का मौका मिलेगा ना इंशाल्लाह, और याद रखने का तो उससे बहुत फर्क आएगा. हाँ जी, कोई और बात करना चाहिए? मैडम, जैसे बात हुई थी ना कि अल्लाह की सिफात पर खुश होना चाहिए, तो मैं जब इन चीजों के बारे में सोचती हूँ तो मुझे ऐसा लगता है मैं ज्यादा कॉन्फिडेंट हो जाती हूँ. तो क्या ये फीलिंग्स ठीक है? कैसे मसलन? जैसे मैंने सोचा कि अल्लाह मेरा मालिक है और साथ ही मेरे माइंड में ये थॉट आई कि शुक्र है इंसान जो है उनके पास इख्तियार नहीं है. इसी पर तो कॉन्फिडेंस इंसान को मिलता है, और यही तो इंसानियत की अजमत है. और अल्लाह ने जो अपनी किताब में कहा ना, वलक़द कर्रमना बनी आदम, कि हमने बनी आदम को इज्जत और तकरीम दी, तो यही तो तकरीम है कि वो हमारा रब. तो जब कभी भी आपके जहन में ये ख्याल आएगा, आप शुक्र अदा करोगे तो आप ज्यादा अच्छा फील करोगे. लेकिन वो अपनी जात के हवाले से नहीं इंसान अच्छा फील कर रहा होता, रब के हवाले से महसूस कर रहा होता है. यानी कॉन्फिडेंट इस बात पे कि मुझे अल्लाह ने मोतबर बनाया और वो मेरा मालिक है, यानी कोई मेरा ऐसा मालिक नहीं है. अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है. लेकिन ये कि उसमें ये दुआ जरूर करनी चाहिए कि या अल्लाह, ममलूक होने के नाते, अपना गुलाम होने के नाते मुझे हक अदा करने की तौफीक देना. लाइन पे आ जाता है इंसान इस तरह दुआ करने के बाद. नफ्स की कितनी अक़साम है, कौन कौन सी? नफ्स अम्मारा को अम्मारा क्यों कहते हैं? बुराई का हुक्म देता है, बुराई का मंबा है, ठीक है, और सरकशी है इसके अंदर. हाँ जी, कुछ और? इस पर शैतान का होल्ड होता है, ठीक. अच्छा, नफ्स लव्वामा किसे कहते हैं? मलामत कितनी किस्म की करता है नफ्स? कौन कौन सी? नफ्स लव्वामा का एक काम ये होता है कि वो जब नेकी छूटे तो मलामत करे, जब बुराई हो जाए तो मलामत करे. और एक और काम भी है, नफ्स एक इंसान को सम टाइम्स नेकी कर लेने पर भी मलामत करता है और बुराई को छोड़ देने पर भी मलामत करता है. ये काम भी नफ्स करता है, होशियार रहना है. ये हकीकी मलामत नहीं है, ये सच्ची मलामत नहीं है. यहाँ हम जिस मलामत की बात कर रहे हैं ये वो मलामत है जो इंसान को सरकशी से नफ्स के इत्मीनान की तरफ ले जाती है, हकीकी मलामत. आपके सामने एग्जाम्पल रखी थी कि एक फर्द जब नेकी के रास्ते पे आता है तो वो पछताता है कि मेरी पहली जिंदगी उसमें फलां फलां अच्छाइयां थी, ऐसे हम खुश रहते थे, और अब चूंकि हमारे औकात मसरूफ हो गए, वो खुशियां नहीं रही, तो लौट चलो पिछली जिंदगी की तरफ. पिछले दिनों एक स्टूडेंट ने तज़किरा किया कि मैं अपनी पिछली दोस्तों को बहुत याद करती हूँ, बहुत ही मुखलिस थी और हम आपस में बहुत अच्छा ताल्लुक रखते थे, तो मुझे बड़ा अच्छा लगता है वो वक्त जब हम इकट्ठे हुआ करते थे. तो मैंने कहा अच्छा, इकट्ठे होके क्या करते थे? कहते वही मसरूफियात, कभी यानी एक दूसरे की गीबत कर ली, कभी चोलियां कर ली, कभी इधर उधर के लोगों की बातें करके दिल को खुश कर लिया. तो मैंने कहा आज अल्लाह की किताब पढ़ते हुए आपका दिल उन बातों पे खुश होता है और आपका दिल मलामत करता है कि आपने नेकी का रास्ता क्यों इख्तियार कर लिया. जरा सोचो तो सही, वो स्वीट मेमोरीज है या बिटर मेमोरीज है?
یعنی اس کے اوپر تو پچھتاوا ہونا چاہیے کہ ہماری زندگی میں وہ وقت کیوں آیا, کہ ہم سے وہ کام کیوں ہو گئے. تو یہ چیز میں آپ کے سامنے اس لیے رکھنا چاہتی تھی کہ بعض اوقات میں نے دیکھا ہے لوگ چسکے لے لے کے اپنی پچھلی زندگی کی جو باتیں کی جاتی ہیں نا, اس سے پتا چلتا ہے کہ یہ نفس اچھائی پر خوش نہیں ہے, نیکی کے راستے پر آنے کے لیے خوش نہیں, اور برائی کے راستے پر چلنے کے لیے بےتاب ہے راستے کی تلاش میں کہ ملے صحیح وہ لوٹ جائے. قرآن حکیم سے کوئی مثال دیں گے؟ یاد کریں جب ایک غزوے میں منافقین نے کہا تھا لا مقام لکم, تمہارے لیے اب ٹھہرنے کی کوئی جگہ نہیں, لوٹ چلو. یہ کون سا غزوہ تھا؟ یا اہل یثرب, اے اہل یثرب لا مقام لکم, تمہارے لیے اب ٹھہرنے کی کوئی جگہ نہیں, یعنی اس دین کو چھوڑو, لوٹ چلو. اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ نہیں دیا جا سکتا. یہ صرف بات غزوہ احد کی نہیں ہے, بات جو اس دور کی نہیں ہے. یہ معاملہ, یہ موڑ کسی کی زندگی میں کسی بھی وقت آ سکتا ہے. مثال کے طور پر اللہ تعالی ہم پر رحمت کرے, نظرت النعیم کے اسٹوڈنٹس پر بھی یہ وقت آ سکتا ہے کہ وہ کہیں لوٹ چلو, اب ٹھہرنے کا کوئی مقام نہیں ہے. میں یہ بات کھل کے اس لیے کر رہی ہوں کہ شیطان تو کل بھی اسی طرح سے انسانوں کو ورغلاتا تھا, آج بھی اس کے ورغلانے کا سلسلہ جاری و ساری ہے. اس لیے کانشیس رہیے گا. یہ بات میں نے اس لیے ہائی لائٹ کی ہے کہ آپ بھی انڈر آبزرویشن ہیں کہ اب آپ کہاں لوٹتے ہیں, آپ اپنا رخ کس کی طرف کرتے ہیں. ملامت گر نفس کے حوالے سے ہم اسے اس لیے دیکھ رہے ہیں کہ انسان بسا اوقات اپنے اچھے ڈیسیژنز پر اپنے آپ کو ملامت کرتا ہے کہ میں کیوں آ گیا, میں نے کیوں فیصلہ کیا کہ میں رب کی دی ہوئی تعلیم حاصل کروں. یہ راستہ بہت کٹھن ہے, مشکل ہے, میرا دل نہیں مانتا, لوٹ چلو, مجھے واپس جانا ہے. یہ جو ملامت ہے نا, یہ دراصل نفس امارہ ہے جو آپ کو ملامت گر دکھ رہا ہے, لیکن دراصل یہ نیکی کے راستے سے روکنے والا سرکش نفس. اس کی ملامت کو پہچاننا چاہیے. یہ تو نیکی سے روکنے کے لیے ہے. یاد رکھیے گا وہ ملامت اللہ کے نزدیک پسندیدہ ہے جس میں ایک انسان نیکی کے کاموں کے لوز ہونے پر ملامت اپنے آپ کو کرتا ہے, یا برائی کے کر گزرنے پر اپنے آپ کو ملامت کرتا ہے. یہ ملامت جو ہے پسندیدہ. تیسرا نفس کون سا ہے؟ نفس مطمئنہ. تو نفس مطمئنہ کے کیا کام ہوتے ہیں؟ جو اپنی اصل فطرت پر لوٹ جائے, اپنی اصل فطرت پر ہو, اور جس نفس کی نظریں رب کی طرف لگ جائیں, جو رب کی نظروں سے خوف محسوس کرے, وہ اطمینان حاصل کرتا ہے اپنی نیکیوں پر, برائیاں چھوڑ دینے پر. زندگی میں ویسے سمجھنا کتنا زیادہ ضروری ہے نا کہ اطمینان حاصل کہاں پہ کرنا ہے. جس کو اطمینان ہو جائے اپنی برائی پر, وہ نفس کون سا ہے؟ دیکھیں, اطمینان ہونا کافی نہیں ہے. اطمینان کس چیز پر؟ برائی کے چھوڑ دینے پر. اطمینان کس چیز پر؟ نیکی کا کام کر لینے پر. لیکن اگر اس کے مقابلے میں اطمینان ہو انسان کے اندر برائی کے کر لینے پر کہ چلو کوئی بات نہیں, پھر کیا ہوا, ہو ہی جاتا ہے, اب ہمیشہ انسان صحیح کام تو نہیں کرتا, یہ نفس امارہ ہے. پہچان لیں یہ اطمینان نفس امارہ کی طرف سے ہے. پھر اسی طرح سے ایک انسان جیسے نیکی کو چھوڑتا ہے مطمئن ہو جائے, برائی کو کر گزرتا ہے اور کر گزرنے پر مطمئن ہو جائے تو رب کا کوئی خوف نہیں آیا, بے خوف ہو گیا. تو یہ بے خوفی جو ہے دراصل نفس امارہ کی خصوصیات میں سے. اور ایک اور بات بھی ہے, مثلا ایک انسان نیکی کا کام کرے اور اسے رب سے کوئی امید نہ ہو, اس کی نظریں رب پر نہ لگی ہوئی ہوں, اللہ سے وہ اچھی امیدیں نہ رکھے, تو اس کے اندر تلخی آتی ہے, بے اطمینانی کی کیفیت. یہ بے اطمینانی کی کیفیت جو ہے بنیادی طور پر کیوں ہے؟ اللہ کی ذات پر یقین نہ ہونے کی وجہ سے. دیکھیں, ایک عقیدہ آپ سے ڈیمانڈ کرتا ہے کہ آپ یہ یقین رکھو کہ اللہ تعالیٰ پورا پورا اجر دینے والا ہے, بڑھا چڑھا کر دینے والا ہے. اگر کسی انسان کو یقین نہیں آتا مجھے میرے کاموں پر اجر مل سکتا ہے, تو ایسی صورت میں اس کا نفس مطمئنہ نہیں ہو سکتا بھلائی کرنے کے باوجود. دیکھیں, بہت سارے لوگ ہیں جو نیک کام کرتے ہیں لیکن اللہ سے اچھی امیدیں نہیں رکھتے. تو اللہ سے اچھی امید رکھنا یہ نفس مطمئنہ کی خصوصیات میں سے ہے, ایسی صورت میں جبکہ ایک انسان نے امید رکھنے والے کام کیے ہوں. لیکن اگر ایک انسان
काम बुरे करे, उम्मीद अच्छी रखे, तो ये नफ्स अम्मारा की खुसूसियात में से। अब आप देखें कि नफ्स अम्मारा कभी लव्वामा के रूप में आता है, कभी नफ्स अम्मारा नफ्स मुतमइन्ना के रूप में आता है। हालांकि वो ना नफ्स मुतमइन्ना है ना लव्वामा है, वो है अम्मारा ही। तो नफ्स अम्मारा नफ्स लव्वामा के रूप में कैसे आता है? मलामत इस बात पर कि नेकी के रास्ते पर क्यों चला आया, और मलामत किस बात पर कि बुराई क्यों छोड़ दी। मसलन एक साहब मुझे यही लाहौर में मिले और मुझे कहने लगे 14 बरस हो गए मुझे शराब छोड़े हुए, आज तक मैं कसक महसूस करता हूँ कि मेरे से आज तक वो वक्त बर्दाश्त नहीं होता जिस वक्त मैं शराब पीता था। उस वक्त पे मेरा जिस्म वैसे ही टूटता है, मैं वैसे ही तकलीफ फील करता हूँ, और मुझे लगता है कि मैं जिस रास्ते पे आया मैंने ठीक डिसीजन नहीं किया। इसका मतलब ये नहीं है कि वो इंसान नेकी के रास्ते पर आना नहीं चाहता था, या नेकी के रास्ता जो है उसे बुरा समझता है। नेकी का रास्ता जो है अच्छा जरूर समझता था। 14 बरस हो गए स्ट्रगल करते हुए, लेकिन उसको ये पता नहीं कि मुझे अपनी बुराई छोड़ने पर अपने आप को मलामत नहीं करना, बुराई छोड़ने पर अपने आप को खुशखबरी देनी है और अपने आप को मुतमईन रखना है कि हाँ, इस बुराई छोड़ने पर अल्लाह ताला मुझे अजर देगा। तो आप देखें, एक इंसान अगर अपनी बुराई को याद कर करके तड़पता है कि काश दोबारा मौका मिल जाए, एक बार मौका मिले तो सही। तो एक इंसान अगर अपनी बुराई पर तड़पता है दोबारा करने के लिए, तो ये नफ्स लव्वामा नहीं, ये बड़े दर्जे का सरकश नफ्स अम्मारा है। रजा पे राजी रहना, अल्लाह की रजा पे। तो ये एक तो थी ना, मतलब कि कल बात जैसे हुई कि हवालगी है कि अल्लाह के हवाले करना, और एक है कि पकड़ का एहसास भी होना। जब तो अल्लाह की रजा है तो उससे तो मुतमईन हो जाता है बंदा कि अल्लाह की रजा, लेकिन जो पकड़ वाली बात है ना, उस पे मुतमईन नहीं, मतलब जाहिर हुआ जाता है ना, उसपे तो फिर बंदे को मलामत भी होती है, और फिर उस पे ये समझ नहीं आती कि अल्लाह तो नाराज है। अगर अल्लाह नाराज है तो फिर जाहिर उसको राजी करने की बंदा सोचता तो है ना, लेकिन ये है कि फिर उस पे मुतमईन कैसे अपने आप को किया जाए, यानी उस पे आने के लिए अपने आप को कैसे सेटिस्फाइड किया जाए कि हम उस पर सेटिस्फाइड नहीं करना, उस पर तौबा करनी है। नहीं, वो बिल्कुल आपकी बात सही है, तौबा उस पर तौबा करनी है और आइंदा बढ़कर नेकी करनी, और आइंदा बढ़कर माहौल को दुरुस्त करने की कोशिशें करनी। अल्लाह ताला ने तो पॉइंट आउट किया ना कि देखो आपके अंदर ये खराबी है। जैसे कल आपने बैठे बैठे डायग्नोज कर लिया कि मेरे अंदर तवासो बिल हक होना चाहिए था इस मौके पर, कि मैंने तवासो बिल हक नहीं किया। और आज देखें, आज सुबह मेरी बातचीत हुई तो मैंने कहा वो बात तो अभी तक बरकरार है। यही बात मैं कह रही हूँ कि वो इतना एहसास मेरे तो गालिब आ जाता है इस चीज का कि मतलब जब ये हो जाता है ना कि अल्लाह नाराज है, फिर वो ताल्लुक नहीं रहता, बंदों के साथ भी वो ताल्लुक नहीं रहता, कि मतलब वो चीज आती नहीं है, मतलब अंदर से तौबा से आती है, कसरत से तौबा करने से, तौबा से झुका हुआ आता है। तौबा के बगैर नहीं, अल्लाह से तौबा करे, अल्लाह के आगे झुके इंसान तो इंसानों के लिए भी बिचता है इंसान। और दूसरी बात ये कि एक इंसान जब ये फील करे ना कि मैंने तो आग में हाथ डाला, मेरा हाथ जला था, तो भाग के दूसरे का हाथ पकड़ता है, तुम ना डालना, यहाँ ये खतरा है, ये चीज खराब कर देगी। ये एक फितरी अमल है, उसमें हम असल में जिस तरह से सामने आग नजर आ रही हो तो इंसान रोक लेता है, लेकिन ये जो शऊरी मामलात होते हैं ना, इसमें हमें तरीकाकार समझ नहीं आता। इसमें हम आग की तपिश को शायद उस तरह फील नहीं करते, ये शायद यानी रियलाइजेशन ठीक नहीं होती, और अपनी सेटलमेंट ठीक नहीं होती, जिसकी वजह से मसाइल होते हैं। सेटलमेंट ठीक नहीं होती, उस पे अपने आप को ये कोशिश छोड़ दें, उस पे अपने आप को मुतमईन नहीं करना, तौबा करनी है, वो तौबा आपको सेटल कर देगी। मैडम ये बात नहीं होती, मुझे लगता है कि अल्लाह नाराज नहीं है, मुझे ये लगता है कि नहीं, मतलब ये मैं बात बता रही ना, मुझे ऐसा लगता है कि नहीं, अल्लाह तो बहुत अच्छे हैं, मतलब मेरा ताल्लुक तो मुझे लगता है मेरा ताल्लुक अल्लाह से खराब हो जाता है। जैसे मुझे ये लगता है कि अगर अल्लाह नाराज नहीं, फिर मुझे अच्छा कौन सी बात थी ऐसी, फिर मैं उसे ढूंढती हूँ, फिर मुझे लगता है नहीं अल्लाह जी आप तो बहुत अच्छे हैं। टाइम यानी लोग ही खराब है जो हमें कहते हैं कि आप ठीक हो जाओ। अच्छा नहीं, मैं ये बात मुझे समझ नहीं आई थी, मैं पूछनी थी आपसे कि ये देखिए ना कि जैसे एक होती है अल्लाह की मशीयत। बेटा बात यह है कि सिर्फ नमाजें पढ़ने वाला अच्छा इंसान नहीं है जी, सिर्फ रोजे रखने वाला अच्छा इंसान नहीं है, जो लोगों के दरमियान रह के लोगों के हुकूक अदा करता है, लोगों के दरमियान अदल करता है, वो अच्छा इंसान है, इंसानों के हक में अच्छा है। जैसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम में से बेहतरीन वो हैं जो अपने घर वालों के हक में बेहतरीन है, और मैं अपने घर वालों के हक में सबसे अच्छा हूँ। तो अब देखें कि हमारा जो नेकी का कॉन्सेप्ट है ना, वो बड़ा लिमिटेड है।
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا البر حسن الخلق، بر نیکی کیا ہے؟ حسن خلق کا نام ہے، اچھی عادات، اچھے بیہیویئر، اچھے معاملات، اچھے طریقے سے رہنا. ایک انسان سوچتا ہے کہ میں گھوم رہا ہوں، جہاں جہاں وہ گھوم رہا ہے، جہاں جہاں وہ ہے، ارد گرد کے ماحول میں اپنی رسپانسبلٹی فیل نہیں کرتا. کیا فرق ہے ایک شعور رکھنے والے انسان میں اور ایک جانور میں؟ دیکھو آپ بلی گھومے گی نا، اس کو کیا پتا کہ بھی کس جگہ کو کیسے سیٹ ہونا چاہیے، کہاں چیزیں ایسے ترتیب سے پڑی ہونی چاہیے. اس کو یہی پتا ہے کہ میں نے پھرنا ہے، جہاں دودھ نظر آیا میں نے منہ ڈال دینا ہے، اور جہاں پر مجھے کوئی چوہا نظر آیا میں نے کھینچ کے پکڑ لینا ہے. اور جب اسے کسی جگہ پر فارغ ہونے کی ضرورت ہوئی جہاں مرضی فارغ ہو کے چلی. اب اگر ایک انسان بھی بلی جیسا رویہ اختیار کر لے کہ جہاں کھانے کی چیز نظر آئی وہاں فوراً اسی دیگچے کے اندر منہ ڈال دے وہ، اور جہاں پر اسے اپنے مفاد کی کوئی چیز نظر آئی وہیں سے کھینچ لے، اور جہاں جی چاہے اپنا گندگی پھیلاتا پھرے، تو پھر شعور کا تو کوئی فائدہ نہیں ہے نا. شعوری انسان وہ تو معاشرے میں اپنے ماحول کے اندر رہتے ہوئے یہ دیکھتا ہے کہ میری وجہ سے دوسروں کے لیے سہولت کتنی ہے اور میری وجہ سے تکلیف کتنی ہے. تو ایک انسان یہ کیسے ممکن ہے کہ اوپر اللہ اور نیچے بندہ، بس ٹھیک ہے یہ رہبانیت والا تعلق؟ رہبانیت نہیں، دین کہتا ہے کہ انسانوں کے بیچ میں رہ کے اچھے بن کے دکھاؤ نا. تو میں نے جو چیز فیل کی ہے نا ایٹیچیوڈ میں نے اس کو ڈسکس کیا ہے کہ نیکی کا کانسیپٹ ٹھیک نہیں ہے. یعنی یہ ہے کہ میں دیکھیں اللہ کو کہتے ہیں اللہ آپ تو بہت اچھے ہیں. کس لحاظ سے اچھے ہیں اللہ تعالیٰ؟ کہ مطلب یہ کہ آپ جتنے جی چاہے برے بن جائیں تو اللہ تعالیٰ تو اچھے ہی ہیں. تو اللہ غفور ہے تو قہار بھی ہے. مجھے فیل ہوتا ہے یوں کہ جیسے اللہ کی اسماء، اللہ کے اسماء اور اللہ کی صفات کا صحیح علم نہیں ہے. ایک اللہ سے جو سچا تعلق ہے نا اس دنیا میں، وہ انسان کامیاب ہے جو اللہ کی سب سے زیادہ معرفت رکھتا ہے. اللہ کی معرفت نہیں ہے، حق شناسی نہیں ہے، حق کی پہچان نہیں ہے، اللہ کے بارے میں کانسیپٹ ڈفرینٹ. یہ میں بات کر رہی ہوں نا کہ جب اس طرح کی بات آتی ہے نا پھر وہ کیسے اس پہ مطلب کہ اپنے آپ علم سے، علم کی ضرورت ہے، شعور روشن ہونے کی ضرورت ہے، پھر رویے چینج ہوں گے. اگر ایک چیز کی پہچان ہی نہیں ہے، مثلا دو رویوں کو انسان فرق محسوس نہیں کرتا، اچھے اور برے کے درمیان اگر ایک انسان فرق نہیں کر سکتا تو ظاہر ہے وہ اچھے کو بھی کہے گا یہ بھی اچھا ہے، برے کو کہے گا ہاں یہ بھی خراب نہیں ہے. تو پھر یعنی جس کے لیے سب برابر ہو جائیں تو اس کو یقیناً معرفت کی، حق شناسی کی ضرورت ہے تاکہ وہ حق کو حق اور باطل کو باطل سمجھ سکے، کہہ سکے اور اسی کے مطابق رویہ رکھ سکے. میں یہ کہہ رہی تھی کہ مطلب ایک ہوتی ہے نا کہ اللہ کی رضا، ایک اللہ کی مشیت ہوتی ہے. یعنی دیکھیں نا جیسے ہم بندوں کے حق بندوں کے لیے ادا کرتے ہیں، تو اب جیسے اللہ نے کہا ہے کہ وہ آخرت والے دن آئیں گے اور کسی پہ زیادتی کی ہوگی اور ظلم کیا ہوگا تو وہ ان کو وہ پکڑے گا. یعنی مطلب یہ ہوتی ہے اللہ نے جو کام کرنا اللہ کے حوالے تو ہم نے کرنا ہے، وہ تو اللہ کی بات ہے. لیکن اگر اس طرح ہوتا ہے کہ مطلب بندوں کے معاملات بندوں کے ساتھ بھی ہے نا، تو اس میں مطلب کہ کیا ہم اپنا رویہ رکھیں کہ اللہ کام تو اللہ کی رضا سے یا ہوتا ہے یا اللہ کی مشیت سے ہوتا ہے نا. مطلب کوئی کام کوئی فرد تو کر ہی نہیں سکتا کچھ بھی، تو اس پہ کیسے یہ کریں کہ یہ اللہ کی رضا ہے یا اللہ کی مشیت ہے یہاں پہ؟ یعنی ہوا تو اللہ کی مشیت سے ہی ہے نا ایسا کام، کوئی بھی ہو ایسا تو ہم مطلب بندوں کے حقوق جب ادا کر رہے ہیں. اگزامپل دیں، جیسے ہم گھر میں بھی ہیں یا کہیں بھی ہیں، کوئی بندہ ہمارے ساتھ کوئی زیادتی کر دیتا ہے تو ہم اسے کہتے ہیں نا کہ یعنی مطلب جب اس کو ہم فیل کرتے ہیں کہ یہ اس بندے نے میرے ساتھ ایسے کیا نا، تو ہم کہتے ہیں کہ اچھا اللہ نے یہ لکھا ہوگا نا میرے لیے تو ایسا ہوا ہے. یہ بات، یہ سوچ کا انداز جو ہے نا یہ ٹھیک نہیں ہے. ہاں جی، یہ میں آپ سے پوچھنا چاہتی ہوں. یہ سوچ کا انداز درست نہیں ہے، آپ نے اسے صحیح سوچا نہیں. بات یہ ہے کہ کوئی انسان جب آپ کے ساتھ مس بہیو کرتا ہے، اس کے مس بہیو کرنے میں آپ کی عقل، آپ کے فہم اور آپ کی حکمت کو پہنچنا چاہیے کہ اللہ نے مجھے کہاں سے پکڑا ہے، کیا غلطی ہوئی. یہ میرا رویہ ہے، کیونکہ قرآن میں صاف لفظوں میں یہ بات آتی ہے کہ جو مصیبت بھی تم پر آتی ہے تمہارے اپنے ہاتھوں کی کمائی سے آتی ہے. تو ہاتھوں کی کمائی کو فیل کرنا چاہیے کہاں پہ غلطی ہے، کہاں پہ خطا ہے. اور میڈم یہ بھی آتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ تمہیں کانٹا بھی چبھتا ہے، اجر بھی ملتا ہے ساتھ میں، صحیح ہے، درجات بھی بلند ہوتے ہیں. ہاں جی، یہ بات اپنی جگہ پر ہے. مثال کے طور پر ایک چیز سے انسان کو تکلیف پہنچی ہے، اب تکلیف پہنچنے پر ایک انسان کو اگر وہ صبر کر رہا ہے اس پر اس کا اجر ثابت ہے. دوسری طرف یہ کہ اگر وہ غور و فکر کر رہا ہے، اب وہ پیچھا کر رہا ہے نا کہ پیچھے سے میرے سے غلطی کیا ہوئی،
اب غلطی کو اس نے ڈائگنوز کر لیا، اس غور و فکر پر اجر ہے. پھر جب اس نے پا لیا، توبہ کی، اس پر اجر ہے. تو اجر کے تو ایک نہیں کئی مواقع ہیں. تو اللہ نے وہ موقع دیا ہے، صرف صبر نہیں کرنا اس موقع پر، غور و فکر بھی کرنا ہے اور اپنی اس غلطی کو پکڑ کر اللہ سے توبہ کرنی. رجوع اللہ ہو گیا، اس پر اجر نہیں ملے گا. اب جو ہے نا اندر کی صفائی بھی ہو گئی. کیونکہ پھر یہ چیز آتی نا سامنے کہ دیکھیں جتنے بڑے تھے اتنے زیادہ آزمائشیں تھیں. مطلب آزمائشیں تو آتی ہیں، یہ تو نہیں ہوتا کہ کبھی بھی بندہ کہے کہ مطلب اگر تکلیف میں پکڑ ہی کی احساس ہی ہر وقت رہے نا، پھر وہ بھی چیز آ جاتی ہے کہ وہ چیز بالکل اگنور ہو جاتی ہے ہماری، کہ اجر والا بھی معاملہ ساتھ میں ہوگا. اگر ہم توبہ کریں گے تو ہمیں اجر بھی تو اللہ تعالیٰ دیں گے نا اس پہ. صحیح. ایک چیز ذہن میں رکھیے گا کہ آپ اپنے آپ کو بھی اس پوزیشن میں نہ رکھیں کہ ہمیں اللہ تعالیٰ آزما رہا ہے. آزمائش ہوتی ان کی جن کو اللہ تعالیٰ بہت آگے لے جانا چاہتا ہے. سب سے زیادہ انبیاء آزمائے گئے. ہم پر مصائب زیادہ آتے ہیں، اپنے ہاتھوں کی کمائی سے آتے ہیں. ہم ابھی اس پوزیشن میں نہیں ہیں جہاں پر ہم یہ کہیں کہ اب اللہ تعالیٰ ہمارے ایمان کو آزما رہا ہے. ابھی ایمان اس درجے کا کہاں ہے جہاں آزمائش ہوتی ہے. اس لیے آپ اس چکر سے تو نکل آئیں، ابھی تو اپنی غلطیاں تلاش کریں. بالکل یہ تو بات ہے. اس لیے اس کو یہ دیکھیں کہ ہماری پکڑ کس بات پر ہوئی. یہی ایک صحیح وے ہے ہمارے لیے. تو جب ایمان خالص ہو جائے گا نا، پھر آزمائش کی بات ہو سکتی ہے. یعنی ہو تو سکتا ہے نا دونوں. میرا مطلب ہے کہ یہ چیز تو ٹھیک ہے نا، یہ والی وے بھی نہیں بالکل ٹھیک ہے. کسی چیز پر انسان کی آزمائش ہوتی ہے اللہ کی طرف سے. ایک لحاظ سے اگر دیکھیں نا تو یہ آزمائش کی ٹرم جو یوز ہوتی ہے نا، یہ امتحان کے لیے بھی یوز ہوتی ہے، ابتلا کے لیے بھی. اور دوسری جو ہے یہ ٹرم یوز ہوتی ہے بلندی درجات کے لیے، ٹیسٹنگ کے لیے. تو بلندی درجات کے لیے جو ٹیسٹنگ فیز ہے نا وہ یہ نہیں ہے. یہ ابھی ہم جن مراحل سے گزر رہے ہیں یہ ہمیں خالص کرنے کے لیے، نکھارنے کے لیے، ہمیں اپنی ذات کے اندر سے جو خرابی ہیں ان کو ریموو کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ سلسلہ ہمارے لیے رکھا ہے. بات ہو رہی تھی نفس امارہ، لوامہ اور مطمئنہ کی. کوئی ہم نیکی کا کام کرنا چاہتے ہیں یا برائی چھوڑ رہے ہوتے ہیں تو اس پہ خود کو سیٹسفائیڈ کرنے کے لیے جیسے رب پر نظریں لگانا ضروری ہوتی ہیں. رب پر نظریں لگانا آتی ہی نہیں ہے یا خود سے ریزننگ ہی نہیں کرنی آتی، تو کیا کریں؟ مثلاً اگر میں کسی کے ساتھ بدتمیزی کرتی ہوں تو وہ تو میرے اندر کی تلخی ہے نا کہ ہو گیا میرے سے. نہیں یہ بات نہیں. ہم دیکھیں گے کہ وہ بدتمیزی ہوتی کیسے، پروسیس دیکھیں گے نا. پھر اس پروسیس میں دیکھیں گے کہ آپ کہاں پہ کیا کر سکتی ہیں. کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے نا کہ یعنی جیسے فرض کریں کہ آپ نے کسی پلگ میں کوئی سوئچ لگایا نا، تو اس میں کوئی نہ کوئی چیز شارٹ تھی، اس کو آگ لگ رہی ہے. تو آپ کیا کریں گے؟ بیٹھ کے انتظار کریں گے کہ ٹھیک ہے کوئی بات نہیں، اب یہ تو ہونا ہی تھا، اب ہمیں تو فی الحال کام کرنے کی ضرورت ہے، اس لیے ہم کمپیوٹر پہ کام کر رہے ہیں تو چلو لگا رہے. سب سے پہلا کام کیا ہوگا؟ یعنی جہاں آگ لگ رہی ہے آگ کو بجھانا نا. ایسے ہی ایک چیز ایسی ہے جو انسان کی عقل کو کھاتی ہے. وہ کون سی چیز ہے؟ غصہ. غصے میں ہوتا پتہ ہے کہ عقل کا کام ختم ہو جاتا ہے. سارا کا سارا کام شیطان کا ہے، اگلا سارا کام وہی کرتا ہے. اس کے لیے ٹول انسان بن جاتا ہے، کرتا وہ ہے. اس وجہ سے پہلا کام یہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ آپ یہ کہتے ہو کہ اس موقع پہ کچھ سوچتا نہیں، تو یہ دیکھیں کہ سوچتا کیسے نہیں ہے. غصہ تھا نا، آپ نے اس کو بہت ہی محبت کے ساتھ نام دیا تلخی کا، تاکہ یہ پتہ نہ چلے کہ یہ غصہ ہے. تو غصے کی بات جب آئے گی تو ظاہر ہے پتہ ہے کہ یہ تو یعنی ایک ایسی خصوصیت ہے جس نے ہمیں خراب کرنا ہے. اچھا غصہ کس کی غذا ہے؟ کون سے والے؟ نفس کی، نفس امارہ کی. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا نفس سرکش ہو جائے، اللہ نہ کرے کہ کبھی ایسی چاہت ہو، پھر غصہ کریں. لا تغضب لا تغضب لا تغضب. ایک ہی حل ہے. کیسے بچیں؟ یہی سوال ہے نا، غصے سے. مسنون طریقے کیا ہیں؟ سارے پڑھے ہوئے نا، بتاؤ. اعوذ باللہ پڑھ لیں. یہ باتیں صرف پڑھنے کی نہیں ہوتی، یہ سارے کام کرنے والے ہیں. اور کیا کریں؟ وضو کر لیں اور کھڑے بیٹھ جائیں. اچھا اور پوزیشن چینج کر لیں، ماحول بدل لیں. کبھی کیا؟ نہیں. جب کیا ہی نہیں ہے تو ظاہر ہے پھر کام اگلے تو خراب ہونے ہی ہیں. کر کے دیکھیں. رسول اللہ کی بات نہیں مانے گی.
یا اس وقت پتہ نہیں لگتا؟ اپنی اصل پرابلم بتاؤ نا. پتہ نہیں لگتا مجھے, اتنا زیادہ غصہ ہوتا ہے کہ بس فوراً اچانک آگ لگ جاتی ہے. اچانک. اچھا, کوئی کہے کہ آپ غصہ نہ کرو تو اور غصہ آتا ہے؟ کن باتوں پہ غصہ آتا ہے؟ چھوٹی سی بات پہ بھی غصہ آ جاتا ہے. مثلاً اب یہ میری ٹانگ کے اوپر دوبارہ ٹانگ رکھی تو مجھے زیادہ غصہ آ جاتا ہے. اچھا, یہ تو ایک نیچرل بات ہے, ظاہر اب دباؤ آئے گا, تکلیف ہوگی تو غصہ تو آ ہی سکتا ہے. چھوٹی بات بھی بہت شدید غصہ آ جاتا ہے. اچھا, آپ جانتے ہیں غصہ کیوں آتا ہے انسان کو؟ ہم اس کے بھی پیچھے پہنچتے ہیں, اس کی روٹ کیا ہے. انسان اپنے آپ کو بڑی چیز سمجھتا ہے. یہ غصہ جو ہے نا انسان کا ملازم ہے بنیادی طور پر. آج ہم نے یہی چیزیں پڑھنی ہیں. مزے کی بات یہ کہ ہم جب ڈسکس کرتے ہیں نا تو اگلا جو سلسلہ ہے وہ خود بخود سامنے آتا جاتا ہے نا, کہ ہم کیسے اپنے غصے کو کنٹرول کریں, خواہشوں کو کیسے لگام ڈالیں. صحیح پوزیشن اس کی سمجھے بغیر ہم یہ کام نہیں کر سکتے. تو غصہ جو ہے یہ بنیادی طور پر اس وجہ سے آتا ہے کہ کبر بہت زیادہ ہے. اب آپ کو چاہتی تو نہیں ہو کہ آپ اپنے آپ کو بہتر سمجھو یا بڑا سمجھو, لیکن بات یہ ہے کہ مائنڈ سیٹنگ ہو گئی ہے, پروگرامنگ ہوئی ہوئی ہے. اب اپنے آپ کو نکالنا ہے اس سے. کس طریقے سے اپنے آپ کو کنٹرول کریں. انا خیر منہ والا معاملہ تو مسلسل ہے ہی نا, شیطان کا بھی تھا اور انسان کے اندر بھی وہ یہ ہوا بھر دیتا. پھر اس سے نکلیں کیسے؟ اس کے لیے کچھ چیزیں ٹارگٹ بنا کے نا کچھ کام کرنے, اس کے کیے بغیر کام ہوتا نہیں. شعوری طور پر اپنے آپ کو کچھ چیزوں میں انوالو کرنا ہے. مثلاً ٹانگ کے اوپر ٹانگ آئی نا, غصہ آیا, اب عین اس موقع پہ کیا سوچنا ہے؟ غصہ آپ کے ذہن میں آئے گا, غصہ یعنی تلخی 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 بڑھ رہی ہے. اس موقع پہ تلخی کو بڑھنے کے بجائے یہ کہ یہ ٹانگ کون سا رہ جانی ہے, آج تو وزن فیل ہو رہا ہے, کل کچھ محسوس ہی نہیں ہونا. موت کی یاد, آئندہ زندگی کے حالات, نہ رہنے کا احساس. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی نے پوچھا, یا رسول اللہ عقل مند کون ہے؟ آپ نے فرمایا جو موت کے بعد گلنے سڑنے کو نہیں بھولتا. اچھا, یہ انسان ایسا نہیں ہے کہ صبح اٹھ کے ایک دفعہ دہرا لیا کہ میں نے مر جانا ہے, پھر رات کو دہرا لیا میں نے مر جانا. یہ تو لمحے لمحے کی بات ہے. تو مستقل اپنے آپ کو ریئلائز کرانے کی بات ہے, اور موقع پر کنٹرول اسی طرح سے انسان کر سکتا ہے. اور اب یہ دیکھیں کہ صحابہ کرام نے کہا کہ یا رسول اللہ من اکیس الناس, آپ یہ بتائیں سب سے زیادہ عقل مند کون ہے؟ اس پر رسول اللہ نے فرمایا کہ جو اپنے آپ کو مردوں میں شمار کر کے رکھتا ہے, جو اپنے آپ کو زندوں میں شمار نہیں کرتا. اب آپ دیکھیں ایک وجود کو زندہ محسوس کر کے انسان کو جو تکلیف ہوتی ہے, اگر آپ اسے فوراً ڈیڈ فیل کر لیں, آپ کی سوچ ڈائیورٹ ہو جائے گی. آپ اسے آزما کے دیکھیں, کر کے دیکھیں. یہ آخرت کی یاد کوئی مخصوص موقع نہیں ہوتا کہ چلو ٹھیک ہے ہم بیٹھیں کسی وقت پہ ایک گھنٹہ یاد کر کے خوب آنسو بہا لیں, بعد میں اپنی مرضی کر لیں. یہ تو کنٹینیوس پروسیس ہے, ہر وقت سوچنے کی بات ہے. تو میں نے آپ کو طریقہ کار بتایا کہ آپ اپنے آپ کو پھر کیسے ہینڈل کرو, اور یہ اس طرح سے سامنے آئے کہ آپ نے ایک چھوٹی سی اگزامپل بتا دی کہ مجھے اس چیز پہ غصہ آتا ہے, تو تھوڑا سا حل فیل ہوتا ہے اس کا. بھی سوچا آپ نے اس کے اوپر, پھر آپ کے ذہن سے وہ تلخی نکل گئی الحمدللہ. تو یوں جو ہے نا ریزن مل گئی, آپ کو ایک روشنی آپ کے اندر آ گئی. حقیقت یہ ہے کہ یہ علم انسان کے باطن کو اور انسان کے ظاہری اعمال کو روشن کرنے والا, آخرت کا علم. اور یہی علم انسان کے اندر رہتا نہیں, ٹھہرتا نہیں ہے, اس کو ٹھہرانا ہے. کوشش کے ساتھ ٹھہرائیں گے انشاءاللہ تعالی. کے ساتھ فوراً مجھے وہ بات یاد آئی تھی کہ غیبت کرتے ہوئے جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا, تم اپنے مردہ بھائی کو نوچ رہے ہوتے ہو, تو فوراً ہی جیسے میرے ذہن میں آتا ہے نا کہ اگر میں اپنے فلانے شخص کی غیبت کروں تو ایسے جیسے میں اس کا ہاتھ کھا رہی ہوں, یا ایسے کراہت فیل ہوتی ہے. فوراً مجھے وہی ہوا کہ اگر میرے ساتھ بیٹھا ہوا بندہ ڈیڈ ہو تو میں یا خود میں اس کو خراب کری. لیکن یہ ایک بات ہے, یہ بھی صحیح سوچ نہیں ہے. یعنی آپ نے پھر بھی اسی کو مردہ کرا دیا, اپنے بارے میں نہیں سوچا. یہ سوچنا ہی تو سیکھنا ہے ہم نے. یہاں سے تبدیلی آتی شعور سے, مائنڈ سے. تو اپنے بارے میں سوچیں گے, یہ ایک ریئل چینج ہوگی انشاءاللہ. تو اپنے آپ کو تصور کریں نا, یہ نہیں ہے اور اب اس کے اوپر کسی کا گھٹنا پڑا ہے یا ہاتھ پڑا ہو یا کوئی پورا ہی بیٹھ جائے تو کیا فرق پڑے گا. پھر آپ کے اندر سے تلخی نکلے گی. اپنے نہ ہونے کا احساس انسان کو یوں سیدھا کر دیتا ہے. اپنے نہ ہونے کا احساس, آپ اپنے آپ کو ہینڈل ہی اس سے کر سکتے ہیں. بہت بڑا ہتھیار ہے.
दूसरे के बारे में अगर आप सोचेंगे तो दूसरे के बारे में सोचकर आपका ज़हन सेट नहीं रह सकता. मैम हमने नफ्से लव्वामा में देखा था ना 3 चीजें, मुजाहिदा, मुहासबा और मुराकबा. मुजाहिदा में जैसे देखा था कि कोशिश करनी है, इनके उसमें यकीन, तवक्कुल, सब्र सब कुछ आ जाता है. मुहासबे में यही चीजें देखेंगे कि किस हद तक एहतसाब हो गया. और मुराकबे में हमने देखा था कि अल्लाह के बारे में गौर व फिक्र, कसरत से याद करना और फिर वो तौबा और इस्तिग़फ़ार आ जाएगी. लेकिन जब हमने आगे ये चीजें देखी हैं उसमें ईमान, सिद्क, एतबार, यानी ये सारी चीजें देखी थी. तो इसमें भी यानी कि इस चीज का जायजा लेना कि ये चीजें मेरे अंदर आई हैं या नहीं. मुराकबे में मुराकबा जो है ना, ये लफ्ज जो है रा, काफ और बा से निगरानी के मानों में आता है. बुनियादी तौर पर एक इंसान अपने ऊपर किसी की निगरानी को महसूस करे तो अल्लाह के बारे में ये गौर फिक्र करना, अल्लाह की नजरों को फील करना, अल्लाह की जेरे निगरानी अपने आप को फील करवाना, चाहे इंसान इसकी प्रैक्टिस तन्हाई में करे, फिर उसी तरह से महफिलों में, जहाँ कहीं भी इंसान हो. मुराकबा बुनियादी तौर पर यही चीज है कि एक इंसान कॉन्टिन्यूसली अपने आप को नजरों के हिसार में फील करे. तो अल्लाह की जात पर गौर फिक्र है कि अल्लाह मुझे देखता है, अल्लाह मेरी सुनता है, अल्लाह मेरे सारे हालात जानता है, मेरी खबर रखता है, मैं जो कुछ करूंगी उसके इल्म में होगा, मेरे अंदर कोई ख्याल आएगा वो भी वो जानता है. तो अल्लाह की जात के बारे में यूं अपने ताल्लुक के साथ गौर फिक्र कि उसको निगरान महसूस कर सके, उसकी निगरानी पर यकीन दिल के अंदर उतरा है. क्योंकि यही निगरानी जो है इंसान को सीधा करती, ये निगरानी का एहसास इंसान से गलतियां छुड़वाता है, इसी की वजह से इंसान नेकी के रास्ते पे चलता है. तीनों की अगर प्रैक्टिकल कोई हो जाए एग्जाम्पल. मैंने एग्जाम्पल तो आपको दी है. अल्लाह की निगरानी का एहसास, आप मसलन मुझे बताएं कि कौन सी ऐसी गलती है जिस पर आपको पछतावा है, तो उसके ऊपर फिर हम बात कर लेते हैं. कोई आप एग्जाम्पल पूछना चाहें तो फिर मैं बताती हूँ. काम होता है ना जैसे हाँ कोई भी यानी कि सारे आगे बढ़ के यानी कि हाथ भी खड़ा कर देते हैं सब कुछ, और मुझे हमेशा होता है कि मैं कर नहीं सकती, ये मुझसे होगा नहीं. फिर मुझे यानी कि जब वो कोई शुरू करता है फिर मुझे लगता है कि मैं भी कर सकती थी, थोड़ा करती, चलो कोशिश करती, फिर मुझे यही पछतावा रहता है मैं क्यों नहीं आगे बढ़ी. आपको ये नहीं पता चलता कि मुझे अंदर से क्या चीज रोकती है. नफ्स अम्मारा रोकता है. रोकता किस वजह से? सहल पसंदी. आराम अजीज है और आराम की हालत में आपको रब की निगरानी का एहसास नहीं होता, निगरानी नहीं फील करती हो. और ये कि कॉन्टिन्यूस आपकी जिंदगी में एहतसाब नहीं है अपना, और ये कि आपकी जिंदगी में अमाल की पेशी का जो यकीन है ना वो नजर नहीं आता कि ये मेरा अमल पेश होगा, मैं अपने रब को क्या जवाब दूंगी, मैं क्यों पीछे रही, मैं क्यों सुस्त पड़ी. और ये कि अल्लाह की हैसियत आपकी जिंदगी में ऐसी नहीं है कि उसकी खातिर कट मरो. अल्लाह की जात के साथ ताल्लुक सीधा नहीं है. इसका मतलब ये है कि अल्लाह के साथ ताल्लुक सीधा बनाना है. तो उसमें समटाइम्स ऐसा होता है कि आप मुराकबे के बगैर मुजाहिदा भी नहीं कर सकते. निगरानी का एहसास आपको चलाता है ना, फिर आप कोशिश करते हो. कभी ऐसा होता है कि मुराकबा भी आप नहीं कर सकते एहतसाब के बगैर, मुहासबे के बगैर. तो अब जैसे आपने मुहासबा किया कि हाँ मैं कर सकती थी लेकिन मैंने नहीं किया, आगे नहीं चलती आप. आगे ये कि जिस चीज ने आपको स्ट्रॉन्ग करना है ना वो अल्लाह की निगरानी का एहसास, कि आप फिर एफर्ट करो जिंदगी में कि हाँ मेरी जिंदगी में इल्म की कमी है, आखिरत का इल्म नहीं है. हाँ मेरी जिंदगी में यकीन की कमी है, आखिरत की पेशी का यकीन मेरे दिल के अंदर उतरा हुआ नहीं है, और मैंने ये यकीन हासिल करना है इल्म के जरिए से. और इसी तरह से ये कि मेरे अंदर की खराबियां मेरे अंदर मौजूद हैं तो मुझे अपना आप बचाने की फिक्र नहीं है. कू अनफुसकुम वाली बात जो है ना वो तो सोची ही नहीं कि मैंने अपने आप को बचाना है. दूसरे तरीके से बचा रही हैं, काम से बचा रही हैं, अल्लाह की नजरों में सुरखरू होने से बचा रही हैं अपने आप को. और बुनियादी बात यही आराम तलबी है, सहल पसंदी, कि ठीक है काम तो हो ही जाने, हो ही जाएंगे. तो आगे बढ़ के ना भी किया, उसको ना अभी ओन नहीं किया, अपनाया नहीं है. अभी जैसे ना माइंड सेटिंग में कुछ मसाइल हैं, तो इसमें जैसे जैसे आप अपना गौर करोगी ना, मुराकबा करोगी, अपना एहतसाब करोगी, आपको कुछ और पॉइंट्स मिलेंगे, फिर आप डिस्कस करेंगे, फिर इंशाल्लाह उसका हल हम देखेंगे. ये समझ नहीं आता कि इंसान कितनी हद तक यानी कि खुदगर्ज हो सकता है अपने लिए. अगर हम हर वक्त ये समझे कि हम मुर्दा है तो बाज़ का हमारे कुछ बहुत जरूरी मामला यानी कि रह भी जाते हैं. मसलन आज सुबह बाजी ने कहा कि नजर तो नैन की रवीन होने लगी है तो आप जल्दी से नीचे आ जाना.
تو مجھ سے کسی نے کچھ مانگا تو میں یہ کہہ کے چلی گئی کہ نہیں روین ہونے والی ہے تو میں نہیں دے سکتی. ہاں جی ٹھیک ہے, تو یہ بالکل ایک صحیح ایٹیچیوڈ ہے. جو جس چیز کا وقت ہے اس وقت پہ پھر اور کچھ نہیں. یہ آپ کی ایک اجتماعی ذمہ داری ہے نا, یہ خود غرضی نہیں ہے. مجھے یوں ذاتی طور پر فیل ہوتا ہے کہ جسے آپ لوگ نا ٹرمینالوجی صحیح یوز نہیں کرتے. مثلا اس موقع پر اسے خود غرضی نہیں کہا جائے گا, اس کو احساس ذمہ داری کہا جائے گا. اب آپ کو پتا چل گیا یہ احساس ذمہ داری ہے, آپ مطمئن ہو جائیں گے. اگر آپ کو پتا چلے گا خود غرضی, تکلیف لاحق رہے گی کہ نہیں ایسا نہیں ہونا چاہیے. تو علم کا ہونا کتنا ضروری ہے نا, اور کلیئرٹی کا ہونا. تو یہ آپ کا ایک بالکل پازیٹیو ایٹیچیوڈ تھا کہ اس موقع پر جب اجتماعی معاملات کے لیے کال کیا جائے پھر انفرادی معاملات پیچھے چلے جاتے ہیں. پھر دوسروں کو بھی احساس دلانے کی ضرورت ہے کہ اور کچھ نہیں, اب چلیں, اب جانا ہے. ٹھیک, اب اطمینان ہو گیا دل کو, الحمدللہ. اچھا سوال بڑا دلچسپ تھا کہ انسان کس حد تک خود غرض ہو سکتا ہے, یعنی خود غرضی کی تو کوئی گنجائش ہی نہیں ہے. جیسے ابھی سیرت نے بات کی ہے کہ نظرۃ النعیم کی ہم اروین کے لیے نیچے آئے تھے, تو جب ہم نیچے آئے نا تو نہ ہمارا گروپ کمپلیٹ تھا اور ابھی صفائی کرنے والی براتی تھی, تو اس میں سے پھر کس چیز کو پریفرنس دی جائے؟ یعنی اجتماعی ذمہ داریاں ہیں اور انسان کا مائنڈ کلیئر نہیں ہے کہ کون سی ذمہ داری کس وقت کی ہے. ہر چیز اپنے مقام پر بھلی لگتی ہے, جانا کی گھنی زلف کا منہ پیچاں, سالن میں سے نکلے تو برا لگتا ہے. تو ایک کام کا جو وقت متعین ہے اس وقت پہ وہ کام ہونا ہے. تو جو وقت ہے صفائی کا اس وقت پہ صفائی ہوگی, جو وقت ہے ریویژن کا اس وقت پہ ریویژن ہوگی. تھی نا, لیکن نیکسٹ ٹائم کے لیے کیا, نیکسٹ ٹائم کے لیے یہ کہ دو ذمہ داریاں ہوں تو دو ذمہ داریوں میں سے جس کا وقت ہے وہ کام کیا جائے گا. جو ذمہ داری رہ گئی ہے اس کو بعد میں پورا کیا جائے گا, لیکن جو ذمہ داری رہی اس کے بارے میں کڑا احتساب کرنے کی ضرورت ہے کہ کیوں آخر رہی. ہر کام اپنے وقت پہ ہی کرنا ہے, اس وقت پہ اس کو ممکن بنانا ہے. اس کے لیے یہ دیکھنا ہے کہ اس وقت پہ یہ کیوں نہیں ہو پا رہا. میم جب یہاں لاہور میں آئی تھی نا نئی تو اس وقت جیسے ہم میٹروز میں سفر کرتے تھے تو لوگوں کے حالات دیکھ کے جیسے لیڈیز کے ڈریس وغیرہ, تو مجھے بہت زیادہ تکلیف ہوتی تھی, بہت زیادہ. ایون کہ ہر وقت سر میں درد, 15 دن تو ایسے ہی گزرے کہ اتنی سر میں درد کہ مجھے یعنی کہ رو کے حالات خراب ہو گئے تھے. لیکن اب وہ فیلنگز نہیں ہیں, یعنی کہ اب سفر کرتی ہوں بری یعنی لگتی ہیں, بس تھوڑی سی, اتنی زیادہ نہیں. تو اب یہ کون سا یعنی کہ اپنے آپ کو کیسے, یعنی وہ فیلنگز کیسے ہوں جب وہ فیلنگز تھی تو اس وقت یعنی کہ میں اپنے آپ کو بہت تکلیف میں فیل کرتی. اصل میں بات یہ تھی کہ کل بھی وہ برائی کا احساس نہیں تھا آپ کے لیے, وہ نئی چیز تھی. اب وہ نئی نہیں رہی. اگر وہ برائی کی کراہت ہوتی تو وہ آج بھی ہوتی. وہ آپ کے لیے برائی کی کراہت نہیں تھی, وہ آپ کے لیے ایک نئی چیز تھی جس کو آپ نے آبزرو کیا. اس لیے آپ نے اپنے اندر برائی کی کراہت کو پیدا کرنا ہے. یہ محسوس کر لیں کہ دراصل آپ نے ٹرم اس کے لیے غلط یوز کی اور آپ کو پتا نہیں ہے کہ بیسیکلی وہ کون سا احساس تھا. تو برائی کے خلاف آپ کے دل میں نفرت نہیں ہے, یہ ہے آپ کا پرابلم. آپ کے دل میں سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ